बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, DTN से डेली न्यूज़ शॉट के साथ मैं हूं मुनीर अहमद। आज की टॉप न्यूज़ ये है कि पाकिस्तान और भारत के डायरेक्टर जनरल्स मिलिट्री ऑपरेशंस जो हैं उन्होंने हॉटलाइन पर बातचीत की है और एक दूसरे को यकीन दहानी कराई है कि LOC पर सीज फायर को कायम रखा जाएगा और जितने भी पाकिस्तान और भारत के दरमियान इस तरह हवाले से एग्रीमेंट्स हैं और उसकी पाबंदी की जाएगी। इसके ऊपर सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये आइस किस तरह से ब्रेक हुई ये और बर्फ कैसे पिघली और इसकी क्या वजह हो सकती है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और दूसरा जो सबसे अहम ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने डस्का के इलेक्शन जिसमें धांधली का वावेला हो रहा था उसको पूरे इलेक्शंस को नल एंड वॉइड करार दे दिया है और कहा है कि डस्का में पूरे इलेक्शंस दोबारा होंगे और सेनेट में हाथ उठाकर वोट देना है या सीक्रेट बैलेटिंग होनी है। इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस गुलजार अहमद साहब ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आर्टिकल 226 को देखना है कि वो अपने सही रूह के मुताबिक इम्प्लीमेंट हुआ है या नहीं हुआ है। और आप जानते हैं कि हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन करते हैं सीनियर सहाफ़ी सियार शमसी साहब और सीनियर सहाफ़ी फौजिया शाह साहब। वाशिंगटन से हमें ज्वाइन करते हैं सीनियर सहाफ़ी अनवर इकबाल साहब। अस्सलाम वालेकुम फौजिया शाह साहब, सियार शमसी साहब। जी वालेकुम सलाम। ये पाकिस्तान और भारत के जो डायरेक्टर जनरल्स हैं मिलिट्री ऑपरेशंस के, उनकी आज हॉटलाइन पर बात हुई है और उन्होंने जितने भी अमन कायम करने के हवाले से एग्रीमेंट्स हैं पाकिस्तान और भारत के दरमियान, ख़ासतौर पर LOC पर सीज फायर के हवाले से एक दूसरे को यकीन दहानी कराई है। बहुत अरसे के बाद हम ये बात सुन रहे हैं कि इनकी आपस में कोई बात हुई है। ये बर्फ़ पिघली है तो कैसे पिघली है और इसके कोई मुस्बत नतायज आएंगे सियार शमसी साहब? जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फौजिया शाह साहब और अनवर इकबाल साहब। आज मैं जो आपका ये सवाल है कि बर्फ़ पिघली है, मैं समझता हूँ कि इसमें बर्फ़ पिघलने का मुझे तो कोई ऐसी बात नज़र नहीं आती कि जो इस वक्त जो दोनों मुल्कों के ताल्लुकात हैं वो तारीख की एक इंतहाई कशीदा ताल्लुकात हैं और ख़ास तौर पर जो मकबूजा कश्मीर में एक क़यामत बरपा है, इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ जिस तरह की जा रही हैं और इसमें आप ये देखेंगे अगर 2002 में जो लाइन ऑफ कंट्रोल का एक मायदा हुआ था कि जो LOC की, और वो बड़ा एक ऐसे वक्त में हुआ था। आप अगर पिछले 17-18 वर्षों में जायजा लें तो हर दूसरे रोज वायलेशन होती है और अब तक हमारे दर्जनों फौज के जवान शहीद हो चुके हैं और सैकड़ों की तादाद में जो सिविलियन शहीद हुए हैं जो लाइन ऑफ कंट्रोल के आसपास करीब रहते हैं। और इसके साथ साथ जो ऑक्युपाइड कश्मीर में जिस तरह वायलेशन की गई है और जिस तरह अब 2 साल होने 10 में 2 साल हो जाएंगे, कर्फ्यू है। तो इन हालात में मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान को कोई भारत के बारे में जरूरत। DTMOs का जो बातचीत होती सूरत हाल ज़्यादा खतरनाक है वो इंडिया का है और लाइन ऑफ कंट्रोल हम रोज सुनते हैं कि उनके हाई कमिश्नर को बुलाया गया है, यहाँ सफीर को बुलाया जाता है, एहतजाज का मरासला दिया जाता है। मीनवाइल UNO की गाड़ियों पर भी फायरिंग हुई। तो इन हालात में मैं समझता हूँ कि ठीक है, एक राब्ता हुआ है बहुत आला सतह पर बड़े तवील अरसे के बाद, इसको हम खुशाइंद करार दे सकते हैं, लेकिन इसके समरात आने चाहिए, इसकी कोई वजूहात सामने आनी चाहिए कि क्या कर्फ्यू वहाँ ख़त्म हो चुका है, क्या जुल्म और सितम रुक गया है, क्या लाइन ऑफ कंट्रोल की जो वायलेशन अब तक हुई है उसकी भारत ने कोई जिम्मेदारी कबूल की है। तो बहुत से सवाल हैं, लेकिन मैं समझता हूँ क्योंकि हमने हमेशा अमन की बात की है, लेकिन अमन के जो तकाजे हैं वो पूरे होने चाहिए।
जी, फौजी शाह साहबा, आप कैसे देख रही हैं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान में जो डीजीएमओस जो हैं उनकी जो हॉटलाइन के ऊपर बात हुई और एक दूसरे को यकीन दहानी कराई है कि ज़ाहिर है कि पाकिस्तान तो हमेशा से शाकी रहता है कि भारत की तरफ से एलओसी की जो वायलेशन है वो बहुत ज़्यादा होती हैं, और हम दूसरी तरफ देखते हैं कि कश्मीर के हवाले से, मकबूजा कश्मीर के हवाले से वहाँ पर भी जो सूरत हाल बहुत नाजुक है, जिसका अभी सियाज शमसी साहब ने भी जिक्र किया है तफसील के साथ। तो क्या इसको हम कैसे देखें? हम क्या समझें कि कोई बहुत शुक्रिया। भारत को किसी ने मजबूर किया है बातचीत करने पे, या भारत खुद अ, अब जी, जी। देखिए, बहुत शुक्रिया मुनीर। बात ये है कि मैं तो ज़ाती तौर पे समझती हूँ कि ये इसको हम ये कह सकते हैं कि ये एक तवील अरसे के बाद एक ब्रेक थ्रू तो ज़रूर है। ठीक है। इसमें हम ये नहीं कह सकते थे कि 2003 में ये सबसे पहले ये मायदा हुआ था, और जिसमें यही था कि एक दूसरे की सरहद की पासदारी, और जाहिर है कि अगर कोई ऐसी सूरत हाल होगी तो दोनों एमओस जो हैं वो एक दूसरे से कंसल्ट करेंगे और कोई भी बदतरीन सूरत हाल से निपटने के लिए उसको आगे लेके जाएंगे। लेकिन इसके बावजूद हमने ये देखा कि उस पे अमल दरामद जो है कहाँ तक हुआ, ये एक संजीदा बात है। क्योंकि अभी तक जो डिटेल्स कही जाती हैं, जो मेरे आईएसपीआर की जानिब से भी और जो वैसे भी डिटेल्स आती रही हैं, उसमें ये कहा गया है कि 2014 से 13,500 वायलेशंस हुई हैं सरहदों की, जो लाइन ऑफ कंट्रोल पे। और वो अच्छा, जब ये लाइन ऑफ कंट्रोल की वायलेशन की बात करते हैं तो इसमें हमें ये ज़रूर मद्देनज़र रखना चाहिए कि बदतरीन जो उससे मुतासिर होते हैं वो इलाके के रहने वाले अवाम होते हैं। और उसमें हमने देखा कि उसमें बहुत ज़्यादा जो शहरी थे वो बहुत ज़्यादा टारगेट होते रहे। शहरी जो है वो अपनी बहुत ज़्यादा जानों से जाते रहे। बिलाशुबा जो है अफवाज के या फौजियों के शहादत की भी बातें आई, लेकिन बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में शहरी जो है वो शहीद होते थे। फिर ये है कि ज़्यादा जो इंटरनेशनल जो रूल्स हैं, जंग के असूल हों या कुछ भी हों, तो शहरी का टारगेट होना बहुत ही ज़्यादा वो आपको ज़ाहिर है कि बहुत बड़ा जुर्म समझा जाता है। लेकिन यहाँ मुस्तकिल ये शहरी जो है निशाना बनते रहे। अब जब ये बात हुई है, इसमें एक बहुत अहम जो सूरत हाल है, दोनों का ये इदराक रखना, दोनों एटमी ताकतें हैं, किस तरह उन्होंने जो भी खतरात आने वाले हैं किस तरह उससे निपटना है। मैं ये समझती हूँ कि वो जो 2003 का मायदा था उसके हवाले से अगर उसकी तो दोबारा उसको रिवाइव किया जाता है और उसी स्पिरिट में रिवाइव किया जाता है तो ये एक बेहतर सूरत हाल ज़रूर हो सकती है। लेकिन जहाँ तक शमसी साहब का ये कहना है कि कश्मीर की जो ताज़ा सूरत हाल है उसकी वजह से लाइन ऑफ कंट्रोल पे एक एक बेहतर अमन की बात या बेहतर सूरत हाल का होना मुमकिन नहीं है। लेकिन किसी जगह तो ऐसी सूरत पैदा करनी चाहिए, ज़रूरी है, ताकि आप बात कर सकें, किसी मेज़ पे बैठ सकें। क्योंकि कल ही आपने देखा कि प्राइम मिनिस्टर ने एक दफ़ा फिर ये बात की है कि मसला कश्मीर जो है वो जंग से नहीं बल्कि मुज़ाकरात से एक उस पे ही हल हो सकता है। तो मैं ये समझती हूँ कि ये इसी हवाले से एक बहुत बड़ी इसको एमओएस की जो है जो हॉटलाइन पे रब्ता है, इसी हवाले से गालबन ये एक पेशरफ्त होगी। और कहीं ना कहीं तो देखिए ये बात का आगाज होना चाहिए। जी, ठीक है। अगर इस सतह पे इलाके के ममालिक में सॉरी इलाके के जो लोग हैं उनको अगर आप अमन दे सकते हैं, जो उन शहरियों को, क्योंकि वहाँ की लोगों की जिंदगी बिल्कुल खत्म हो चुकी है, खौफ के मारे वो रातों को जागते हैं कि किस वक्त गोलाबारी हो जाए। जैसे मैंने अभी अर्ज किया कि 2014 के बाद कहा जा रहा है कि 13,500 जो है वायलेशन हुई है। मेरा ख्याल है कि अगर दोनों जानिब से, मैं सिर्फ ये पाकिस्तान की बात नहीं करूंगी, यही स्पिरिट जो है भारत में भी हमें चाहिए। नरेंद्र मोदी को भी इसी स्पिरिट से आगे आना होगा। मीडिएशन की कहीं बात होती है या कहीं भी होती है तो मेरा ख्याल में उसको एक्सेप्ट करते हुए आगे बढ़ना होगा। और शायद अभी जो अमेरिका में एक तब्दीली के बाद शायद ये हम तवक्को कर सकते हैं। मैं इसमें कोई बड़ी ज्यादा उम्मीदें नहीं रखती, लेकिन ये तवक्को जरूर रख सकते हैं कि वो जो एक शदीद किस्म की टेंशन है दोनों ममालिक के दरमियान, और आम भी ये बात की जाती है कि किसी वक्त भी ये दोनों जो एक एटमी कुव्वतें हैं किसी वक्त आमने सामने आ सकती हैं।
تو میرا خیال ہے کہ شاید اس میں تھوڑا سا ایک ریلیف کسی شکل میں ہو سکے. جی بہت شکریہ فاضل شاہد صاحب. بات کو آگے بڑھاتے ہیں. انور اقبال صاحب نے ہمیں واشنگٹن سے جوائن کیا. انور اقبال صاحب صبح صبح آپ ہمیں جوائن کرتے ہیں, آپ کا بہت شکریہ. اپنے حساب سے, امریکہ کے وقت کے حساب سے آپ صبح صبح جو ہے ہمیں جوائن کرتے ہیں, آپ کا شکریہ. آج ہم بات کر رہے ہیں پاکستان اور بھارت کے جو ڈی جی ایم اوز ہیں ان کے درمیان جو ہاٹ لائن کے اوپر بات ہوئی ہے سیز فائر کے حوالے سے, اور بہت وقت کے بعد ایک بار پھر ایک دوسرے کو یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ ایل او سی کی وائلیشن نہیں ہوگی سیز فائر کے حوالے سے. جتنے بھی ایگریمنٹس ہیں ان کو امپلیمنٹ کیا جائے گا. میرا خیال ہے کہ ایک دفعہ پھر وہ میرا خیال فل ان دی بلینک جو ہوتا ہے ایک سیریمونیل سی کاروائی جو ہے, آپ بھی اس کو ایسے ہی دیکھتے ہیں یا اس کے کوئی اچھے نتائج بھی سامنے آئیں گے؟ جی السلام علیکم جناب. جو ڈی جی ایم اوز کی بات ہوتی ہے نا, وہ فل ان دا بلینکس نہیں ہوتی. وہ ہمیشہ وہ بہت اسپیسیفک ایشوز پہ ہوتی ہے, اور اس میں اس طرح نہیں ہوتا کہ پاک بھارت تعلقات میں بہتری آنی چاہیے اور کشمیر کا مسئلہ ہونا چاہیے. اس میں تو بات ہوتا ہے کہ بھئی چوکی نمبر فلاں اور سیکٹر نمبر فلاں میں یہ ہوا تھا, آپ نے یہ کیا, ہم نے یہ کیا, اس کو یہ کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے. اس حوالے سے بالکل جو نیٹی گریٹی ہوتی ہے وہ طے ہوتی ہے. اور ڈی جی ایم اوز کے درمیان ایک زمانہ تو ایسا تھا پاکستان اور بھارت کے درمیان کے سوائے جنگ کے دنوں کے ہمیشہ ریگولرلی بات ہوتی تھی. آج کل جو ہے وہ ان کے تعلقات کی کشیدگی کی وجہ سے وہ جو ریگولیرٹی ہے وہ ختم ہو گئی ہے. میں سمجھتا ہوں بہت اچھا خوش آئند قدم ہے یہ, اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر ڈی جی ایم اوز کے درمیان بات ہوتی رہے تو جنگ کا خدشہ کم ہوتا ہے, اور برصغیر میں جنگ کا خدشہ کم ہونا چاہیے, بڑھنا نہیں چاہیے, کیونکہ دونوں اب کو پتہ ہے کہ نیوکلیئر ممالک ہیں, اور یہ جنگ ہوگی تو اگر بھارت سمجھتا ہے تو وہ بھی غلط سمجھتا ہے کہ وہ بھی یہ جنگ جیت نہیں سکتا, پاکستان بھی یہ جنگ نہیں جیت سکتا. خیر پاکستان تو جنگ جیتنے کی بات بھی نہیں کرتا, اس لیے کہ پاکستان کی ایک دفاعی حکمت عملی ہے, اور وہ ہمیشہ سے پاکستان نے کہا کہ ہمارے نیوکلیئر پروگرام بھی جو ہے وہ دفاعی نوعیت کا ہے, اور ہم بھارتی جارحیت کو روکنے کے لیے ہم نے یہ پروگرام بنایا ہے, اور ہمارا مقصد بھی یہی ہے. ہر قوم کا ہر بچہ یہ سمجھتا ہے کہ ہماری اسٹریٹجی دفاعی ہے. اور جہاں تک بھارت کا تعلق ہے, میں سمجھتا ہوں کہ بھارت نے جو کچھ کشمیر میں شروع کیا تھا 2019 اگست میں 5 اگست کو, اس میں اب بھارتی یہ فیل کرتے ہیں, پہلے بھارتیوں کو یہ خطرہ تھا کہ کچھ کشمیری لوگ یا ان کے سپورٹر جو ہے وہ کراس کر کے آئیں گے اور وہاں جا کے گڑبڑ کریں گے, اور اس کے لیے مزید دشواریاں پیدا ہوں گی. اب بھارت یہ سمجھتا ہے کہ وہ اس پوزیشن میں آ گیا ہے کہ اپنے قبضے کو مزید استحکام بخشے, کنسالیڈیٹ کرے, اور اس لیے اب وہ چاہتا ہے کہ اشتعال انگیزی جو ہے سرحد پہ رکے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو ہے نا بھارت اپنا سمجھتا ہے کہ وہ اس پوزیشن میں ہے کہ وہ ایک اپر ہینڈ لے سکے, اور اس لیے وہ اس بات چیت پہ راضی ہوا ہے. پاکستان اس لیے راضی ہوا ہے کہ پاکستان اس بات پہ بلیو کرتا ہے کہ یہ جو ایل او سی ہے, اس میں جیسا کہ فوزیہ شاہ صاحبہ نے کہا کہ ایل او سی پہ جو بلا اشتعال جو فائرنگ ہوتی ہے بھارت کی طرف سے, تو سب سے زیادہ نقصان جو ہے وہ شہریوں کا ہوتا ہے. اور اس ساری صورتحال میں جو عجیب و غریب بات یہ ہے کہ پاکستان دونوں صورتوں میں نقصان میں رہتا ہے. اس لیے رہتا ہے نقصان میں کہ جواباً پاکستانی فائرنگ جو ہوتی ہے وہ بھارتی مورچوں پہ تو ضرور ہوتی ہے, لیکن پاکستانی کشمیری عوام پہ فائر نہیں کر سکتا, اس لیے کہ وہ دوسری طرف جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی نہ صرف کشمیری ہیں, مسلمان ہیں, بلکہ وہ وہی زبان بولتے ہیں جو اس طرف زبانیں بولی جاتی ہیں, اسی کاسٹ کے لوگ جس طرف لوگ ہیں کاسٹ کے, وہاں بھی پہاڑی بولی جاتی ہے, وہاں بھی وہ کشمیری بیلٹ نہیں ہے, تو وہ وہی لوگ ہیں جو ہمارے لوگ ہیں. تو پاکستان ان پہ اس طرح فائر نہیں کھول سکتا, ان کو ٹارگٹ نہیں کر سکتا, جبکہ انڈیا کو اس میں کوئی تکلف نہیں ہوتا. انڈیا بلا تکلف ہمارے شہریوں کو ٹارگٹ کرتا ہے. تو اس سچویشن میں میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی ریلیف ملے تو اچھا ہوگا, مگر جو ہماری اسٹریٹجی ہے کشمیر پہ, جس سے ہم کل گفتگو کر رہے تھے کہ ٹھیک ہے ہم تو کبھی بھی ہمیں اس بات کا, جیسا کہ وزیر اعظم نے کہا, فوزیہ نے حوالہ بھی دیا, وہ یہ ہے کہ کشمیر کا کوئی جو ہے نا صرف ایک بات چیت کے ذریعے ہی حل ہو سکتا ہے, اور اسی پہ ہمیں فوکس کرنا چاہیے. اور ہمیں جو ہماری پوزیشن ہے
اصولی اس کو نہیں چھوڑنا چاہیے اور ہمیں مایوس بھی نہیں ہونا چاہیے اگر آپ آج یہ بات مان لیں کہ ٹھیک ہے جی بھارت نے قبضہ کر لیا لیکن اس کے باوجود ہم جنگ نہیں کریں گے اور صلح صفائی کی بات کرتے رہیں گے تو بظاہر آپ کو ایسا لگے گا صلح حدیبیہ کی طرح کہ آپ پیچھے ہٹ گئے، لیکن آپ پیچھے نہیں ہٹیں گے، آپ اپنے موقف پہ قائم رہیں اور جب وقت بہتر ہوگا تو آپ آج سے ایک اسٹرانگر پوزیشن لے سکتے ہیں۔ اس وقت ایسی صورتحال ہے جس میں ہمیں کم از کم ایل او سی کے حوالے سے ایل او سی کے دونوں طرف رہنے والے عوام کی بھلائی دیکھنی چاہیے، اور اس میں اگر یہ جو اشتعال انگیزیاں بند ہوتی ہیں، کراس ایل او سی فائرنگ بند ہوتی ہے، اس میں دونوں صورتوں میں ایل او سی پر رہنے والے عوام کا فائدہ ہے اور اس میں پاکستان کا بھی فائدہ ہے۔ بہت شکریہ سیاح شمسی اپنے انور اقبال صاحب۔ سیاح شمسی صاحب کی طرف میں واپس جاؤں گا، اور سیاح شمسی صاحب آج الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ڈسکا میں جو دھند کی وجہ سے جو الیکشنز ہیں وہ کافی گڑبڑ ہو گئے تھے، تو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کہا کہ دھند ہو یا کچھ بھی ہو یہ نل اینڈ وائڈ ہیں، اور دوبارہ الیکشنز جو ہیں وہ مارچ کی 18 تاریخ کو ہوں گے، اور امید ہے کہ بہار کا موسم اپنے آخری مراحل میں ہوگا، تو دھند کے امکانات مجھے لگتا ہے کہ اس وقت کم ہو چکے ہوں گے۔ جی سیاح شمسی اس میں صاحب، اندھا دھند تو ہو سکتا ہے منیر صاحب، یہ اندھا دھند بھی ہو سکتے ہیں، بالکل صحیح ہے سیاح شمسی صاحب۔ اب دیکھیں اس وقت دھند تو نہیں ہو سکتی، لیکن یہ کہ اندھا دھند ہو سکتی ہے کہ نہیں؟ جی میں جی جی یہ انور اقبال صاحب نے درست بات کی۔ ذرا آپ کی آواز بہت کم آ رہی ہے۔ جی میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اس بار یہ جو NA-75 کا ضمنی الیکشن تھا، ہاں ہاں، یہاں نہ صرف دھند تھی بلکہ یہاں اندھا دھند کام اچھا ہوا۔ اندھا دھند بھی تھی؟ انور ہاں اقبال صاحب پہلے بھی اندھا دھند تھی؟ کیونکہ یہ اندھا دھند ہوئی ہے تو پہلی بار الیکشن کمیشن کی طرف سے ایک بڑا فیصلہ آیا ہے، اور حکومت وقت کے خلاف جو کینڈیڈیٹ جیت رہے تھے جن کا سارا، لیکن جب وہ دھند چھٹی ہے اس سارے منظرنامے سے اور اب تک کی جو تفصیلات سامنے آئی ہیں، اور خود الیکشن کمیشن میں جب وہ ریٹرننگ افسر 12-13 طلب کیے گئے اور انہوں نے جو کہانیاں سنائیں کہ کس طرح ہم دھند میں غائب ہو گئے، موسم خراب تھا، کسی کا فون بند ہو گیا، کسی کی طبیعت خراب ہو گئی، مطلب ان کا کسی دنیا سے رابطہ ہی نہیں ہوا، تو یہ سارے جو نشانات ملے ہیں اور اس سے بالکل لگتا ہے کہ جس کسی نے بھی یہ پلان بنایا تھا، دھاندلی تو ہمیشہ ہوتی ہے، الزام بھی لگتے ہیں، لیکن یہ بڑی بھونڈے انداز میں دھاندلی کی کوشش کی گئی، اور جس میں بتایا گیا کہ پولنگ کے صبح شروع ہوتے ہی 7:30-8 بجے ہی مطلب مختلف ٹولیاں سڑکوں پر نکلی جنہوں نے فائرنگ شروع کر دی، اور صبح ہی ایک جنگ کا منظر پیش ہونے لگا کہ لوگ پولنگ سٹیشنوں پہ پہنچ ہی نہ پائیں۔ تو یہ یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا واقعہ تھا جس کا الیکشن کمیشن، جس کے ماضی تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس پر کوئی اتنا اطمینان کا اظہار نہیں کیا جاتا رہا، لیکن اس بار لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن نے کچھ اپنا جو ایک کردار ادا کرنے کا فیصلہ کیا ہے جو اس کا آئینی کردار ہے، تو اس میں یہ جو کالعدم ہوا ہے سارا الیکشن اور دوبارہ اس کی آغاز ہوئی ہے۔ اب اس کو دونوں فریق جو ہیں اپنے اپنے حوالے سے کامیابی کے دعوے کر رہے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اصل بات یہ ہے کہ ووٹ کا تحفظ ہونا چاہیے، شہریوں کا تحفظ ہونا چاہیے، اور جو ایک جمہوریت ہم جو کھیلتے ہیں اب اس کو اس کی روح کے مطابق ہی ہمیں آگے بڑھانا ہوگا، وگرنہ اس کے نتائج اچھے نہیں ہوں گے۔ اور الیکشن کمیشن نے یقیناً ایک بڑا اچھا فیصلہ کیا ہے، اور جس کے میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے الیکشن پر بھی توقع کی جا سکتی ہے کہ وہ بھی شفافیت کی طرف بڑھ سکیں گے۔ جی فاضل شاہ صاحب، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سیاح شمسی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک اچھا فیصلہ کیا ہے، بہت اچھی بات ہے، تو کیا یہ جو فیصلہ ہے ان کا ماضی کے جتنے بھی داغ دھبے ہیں سارے دھل جائیں گے، اور ابھی آج کل کے زمانے میں جو داغ لگے ہیں کیا وہ بھی دھل جائیں گے؟ جیسے خاص طور پہ فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان ہمیشہ زیر عتاب اور زیر تنقید رہتا ہے، عوام کی طرف سے بھی، ماہرین کی طرف سے بھی، اور جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں ان کی طرف سے۔ پہلے میرا خیال ہے فاضل شاہ صاحب سے بات کر لیں انور اقبال صاحب، اس کے بعد پھر میں آپ کے پاس آتا ہوں۔
फौजी शाह साहब ब्रीफली आप जरा इसके ऊपर। देखिए इलेक्शन कमीशन जो है, जिस तरह बात की जाती है, एक इंडिपेंडेंट और आईनी इदारा है, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं। पहली दफा हमने दो चीजें देखी हैं। मसलन जब ये सुप्रीम कोर्ट में केस किया जिसमें शो ऑफ हैंड की बात हुई, 226 आर्टिकल की बात हुई, तो इलेक्शन कमीशन ने बहुत वाज़ेह तौर पे मौक़िफ़ इख्तियार किया और उन्होंने ये कहा कि वो आर्टिकल 226 के तहत ही जो है वो एक जो सीक्रेट बैलेट है, इसके ऊपर बाद में आते हैं फौजी शाह साहब, पहले इसका हवाला ये दे, इसका आगे नहीं जा रही। तो उस वक्त जो इलेक्शन कमीशन ने जो स्टैंड लिया, मैं ये समझती हूँ कि उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में जिस तरह उनको ह्यूमिलेट किया गया, और जाहिर है कि एक इंडिपेंडेंट इदारे के सरबराह हैं और कोई कभी ये ऐसा नहीं हुआ था माजी में, तो मेरा ख्याल है कि उन्हें भी ये एहसास हुआ कि इलेक्शन जो कंडक्ट है या जो भी है, उन पे तमाम जिम्मेदारी उन्हीं पे आती है। अब उन्हीं पे ये जिम्मेदारी थी कि ये जो पसरूर का या डस्का का जो ये इलेक्शन है, इसके बारे में जब बार-बार बात आई, आपने ये देखा होगा कि एक प्रेस रिलीज भी आई थी। जी, उस प्रेस रिलीज सबसे में पहले वो ही आई थी। जी, जी। जी, उसमें वाज़ेह तौर पे ये कहा गया कि 3 बजे तक कोई राब्ता नहीं हुआ, उसके बाद मुकम्मल तौर पे जब इंतज़ामिया को कहा, तो वो भी उन्होंने कहा किसी से राब्ता नहीं हुआ। सुबह 6 बजे वो आए और सबकी एक कहानी थी। अब ये 20-22 संजीदा किस्म के लोग होते हैं, ये नहीं है कि आप रिटर्निंग ऑफिसर जो अब वो जो आरओ एक उन्होंने तो आपको पता है कि उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा कि लगता है कि इलेक्शन हुए हैं। अब ऐसी सूरत हाल में मेरा ख्याल है कि इलेक्शन कमीशन के लिए पर्दापोशी बहुत नामुमकिन हो गई थी। वो किसी तरह भी इसको नहीं छुपा सकते थे, क्योंकि अब वो इतनी आम हो चुकी थी कि हर शख्स की ज़ुबान पे उसका ज़िक्र था और इलेक्शन के बारे में एक-एक शख्स को अंदाज़ा हो चुका था कि कहाँ किसने की। ये आप ज़रूर कह सकते हैं कि इलेक्शन को इस तरह रिग करने वाले अनाड़ी थे, उन्होंने अपना अनाड़ीपन भी ज़ाहिर कर दिया। शायद उन्होंने बहुत बड़ी कोई उन्हें बस ऑर्डर दे दिया था कि ये नशिस्त हर हालत में जीतनी है, तो वो उन्होंने बहुत ही ज़्यादा बेकायदगी का इज़हार किया। उनको इल्म नहीं था कि वो जीतने के लिए इस तरह इतनी ओपन फायरिंग नहीं की जाती, हवाई फायर किया जाए या जो भी है, ठीक है। या इस तरह के इक़दामात नहीं किए जाते। एक तो उन्होंने हमाकत ये की। मेरा ख्याल है कि एक बहुत अच्छा डिसीजन है और आने वाले के लिए भी एक अच्छी मिसाल होगी कि अगर कहीं किसी आपके पास प्रेसिडेंट ऐसी मिसाल आती है, ऐसी कोई वाक़यात सामने आते हैं, तो इलेक्शन कमीशन के इख्तियार में है कि वो उनको नल एंड वाइट करार दे या दोबारा इलेक्शन करवाए। तो मैं ये समझती हूँ एक बहुत बड़ी उम्मीद भी बनती है और आने वाले वक़्त में ये जो बात कही जा रही है कि एडमिनिस्ट्रेशन या एस्टेब्लिशमेंट ये कहा जा रहा है कि वो न्यूट्रल हैं, तो मेरा ख्याल है कि उसका इज़हार भी कुछ दिखाई दिया है। जी, शुक्रिया फौजी शाह साहब, ये बड़ी अच्छी बात है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपने जो अपना मैंडेट है उसको इस्तेमाल कर रहा है और शफाफियत की तरफ जा रहा है। और आपने बात की कि कुछ अनाड़ी थे, लेकिन जब हम 2018 के इलेक्शंस को देखते हैं तो आरटीएस सिस्टम पूरा जो है वो फेल हो गया था और उसके बावजूद जो है जब बहुत सी ऑब्जर्वेशंस भी आई थी तो उस पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कोई उनके कान पे जूं तक नहीं रेंगी थी और फॉरेन फंडिंग केस वाली जिसकी हम बात कर रहे हैं वो कुछ 7.5 साल से चल रहा है। लेकिन अभी जो दो बातें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो सामने आई हैं, तो इसका मतलब ये है कि अभी किसी ने उनको ये कहा है, समझाया है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की शफाफियत और गैर जानिबदारी ज़रूरी है। शायद इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आर्टिकल 226 के हवाले से जो उनकी ऑब्जर्वेशंस थी और जो जवाब था वो बहुत मुस्तनद था और वो पहले भी उन्होंने दिया था, पार्लियामेंट में भी यही उनकी स्टेटमेंट थी और फिर अब जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उनको बुलाया तो उन्होंने भी वाजे यही जवाब दिया। तो सियार शमसी साहब, अपने अनवर इकबाल साहब, ये मुझे ये बताइए कि अब आपको क्या लग रहा है कि दोबारा से आरटीएस जो है वो फेल नहीं होगा या जिस तरह का भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपनी जो स्टेटमेंट दी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आर्टिकल 226 के हवाले से और अभी जो नल एंड वॉइड करार दिया है डस्का के इलेक्शंस को, जहां पे जो रिटर्निंग ऑफिसर्स कह रहे थे कि फौज की वजह से वो जो है वो नहीं पहुंच पाए और रास्ता भूल गए और किसी का कुछ हो गया। अपने अनवर इकबाल साहब, बात यह है
حضرت کے طاقت وہ ہوتی ہے جو نہ صرف طاقت ہو موجود ہو بلکہ لوگ اس کا اعتراف بھی کریں. اور آپ یہ دیکھیے ہماری ساری گفتگو ہے جو آپ نے کہا، فوزیہ صاحب نے فرمایا، جو کچھ میں فرماؤں گا اس سب چیزوں میں جو ہے نا ایک بات بالکل واضح ہوگی کہ اصل طاقت، اصل قوت کون ہے؟ وہ ہے جس کو ہم اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں، وہ ہیں جن سے ہمیں توقع ہے کہ وہ نیوٹرل ہو گئے ہیں، وہ ہیں جن سے ہمیں توقع ہے کہ وہ منصفانہ انتخابات کرا دیں گے، وہ ہیں جو آپ جس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں میرا دل چاہ رہا ہے میں کھل کے ہنس لوں آپ کی گفتگو کے اوپر. چلیں بہرحال مرید صاحب کہ بالکل یہی ہے اور یہی ہماری زمینی حقیقت ہے. اور ہمارے ہاں جو لوگ اس سے انکار کرتے ہیں وہ ظاہر ہے ایک تجاہل عارفانہ سے کام لیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہماری حقیقت یہ ہے اور اس حقیقت میں ہمیں مان کے میرا خیال ہے کہ جو سیاسی بیانات اپنی جگہ ہیں، جو ہماری سیاسی پارٹیاں جو اصل مذاکرات کرتی ہیں اسٹیبلشمنٹ سے، تو وہ بھی اسی کو مان کے مذاکرات کرتی ہیں کہ جب تک اسٹیبلشمنٹ کا سر ہاتھ پہ نہیں ہوگا تو وہ پاور میں بھی نہیں آ سکتی. سر ہاتھ پہ نہیں ہوگا یا ہاتھ سر پہ نہیں ہوگا؟ ہاتھ سر پہ نہیں ہوگا، ہاں ہاتھ سر پہ نہیں ہوگا تو پاور میں بھی نہیں آ سکتی. تو یہ بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ادارہ کوئی اچھا کام کرے چاہے کسی بھی وجہ کچھ بھی ہو تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ پاکستان میں تو یہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو کیا ہے یہ بہت اہم ہے اور قابل تعریف ہے، اور اس کو اس طرح سراہنا چاہیے کہ ان کو انکریجمنٹ ہو اور مستقبل میں بھی اس طرح کریں، کیونکہ الٹیمیٹلی ذمہ داری ہے کہ ملک میں انتخاب صاف اور شفاف ہوں، اور اگر نہیں ہوں گے تو آپ بار بار تجربہ کرتے رہیں گے جمہوریت نہیں آئے گی. اور براہ راست فوجی حکومت بھی آپ نے لا کے دیکھ لیا ہے ایک طویل مدت کے لیے 3-4 دفعہ، اور اس سے بھی کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا. پھر وہ زیرو سے آپ سب کچھ مٹا کے زیرو سے شروع کرتے ہیں، پھر ختم ہو جاتا ہے، پھر زیرو سے شروع کرتے ہیں. تو اس کے بجائے جو تھوڑی بہت 2% 3% گین ایک سیاسی حکومت کی ہوتی ہے، ایون یہ جو حکومت ہے اس کا کنٹینیو کرنا بھی ایک گین ہے. پچھلی حکومت کب کی بھی گین تھی، اس سے پہلے کی بھی گین تھی. اسی پہ 2% 3% پہ بلڈ اپ کرتے کرتے ایک دفعہ آپ آج 10 15 20 سال میں آپ 50% تک پہنچ جائیں گے. جب 50% تک جمہوریت آ جائے گی نا تو باقی 50% بہت تیزی سے طے ہوتا ہے، کیونکہ جمہوری روایات بن جاتی ہیں. اور میں ہر چیز کو میں پاکستان کے بارے میں پازیٹیو ایٹیٹیوڈ بھی رکھتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ ہمیں چھوٹی چھوٹی باتوں کو بھی انکریج کرنا چاہیے تاکہ ہم آہستہ آہستہ بڑھیں. کیونکہ یہ ایک چیز ثابت ہو گئی ہے کہ ان چیزوں میں کوئی اچانک راتوں رات کوئی نئی چیز نہیں ہوتی، آہستہ آہستہ پیش رفت ہوتی ہے. اور بہت اچھی چیز ہے کیونکہ وہ جو انتخابات ہوئے تھے وہ جیسا کہ میں پہلے کہا کہ وہ دھندی نہیں اندھا دھند انتخابات تھے. تو اندھا دھند انتخابات اب بند ہونے چاہیے اور دھند بھی چھٹنی چاہیے. اور میرا خیال ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو، سپریم کورٹ آف پاکستان کو، سپریم کورٹ کا یہ کہنا کہ سینٹ میں انتخاب کا پروسیجر کیسا ہوگا، ووٹنگ کیسے ہوگی کیسے نہیں ہوگی، یہ ہمارا کام نہیں ہے، سینٹ کا کام ہے. اس سے سینٹ مستحکم ہوتی ہے، اس سے پارلیمنٹ مستحکم ہوتی ہے، اس سے جمہوریت مستحکم ہوتی ہے. اب ہمیں آہستہ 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 قدم اٹھانا چاہیے اس طرف جسے جمہوری ادارے مستحکم ہوں، ورنہ کچھ بھی نہیں ہوگا. ہم اسی طرح اچھا اقبال صاحب آپ کی بات بالکل پہنچ گئی، بہت شکریہ. میں اسی سے ریلیٹڈ ایک سپلیمنٹری کوسچن آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں. وہ یہ ہے کہ یہ بہت اچھی بات ہے کہ جو دھاندلی والے الیکشن سے ڈسکا کہ وہ اس کو نل اینڈ وائڈ قرار دیا گیا، اور سینٹ آف پاکستان میں جو پریزیڈنشل آرڈیننس گیا ہے اس کے حوالے سے چیف جسٹس سپریم کورٹ جو ہیں جناب جسٹس گلزار احمد صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ یہ پارلیمنٹ کا کام ہے ڈیسائیڈ کرنا کہ ہاتھ اٹھا کے وہ دینا ہے شو آف ہینڈز کے ذریعے سے یا سیکریٹ بیلٹنگ، اور کتنی سیکریٹ. جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو آبزرو کرنا ہے وہ یہ آبزرو کرنا ہے کہ آرٹیکل 226 امپلیمنٹ اپنی پورے طرح سے ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے. یہ تو بہت اچھے دو جو پریزیڈنٹ ہیں بڑے اچھے سیٹ ہو گئے ہیں. تو کیا ہم ہمیں ڈیفینیٹلی ہم اس کو انکریج بھی کر رہے ہیں، ہم اپریشیٹ بھی کر رہے ہیں، پورا میڈیا اس کو اپریشیٹ کر رہا ہے. لیکن ایک طرف کہیں سے یہ آواز بھی آ رہی ہے کہ یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا اس طرح کا
फैसला आना और सुप्रीम कोर्ट या जैसे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पहले अपनी स्टेटमेंट दी थी जब हुकूमत की तरफ से कहा गया था कि वो हम शो ऑफ हैंड्स के जरिए से करेंगे, तो उनकी एक क्लियर जो है वो स्टेडफास्ट उनकी स्टेटमेंट आ गई थी, और लेकिन हुकूमत ने उसको बिल्कुल नजरअंदाज करते हुए प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस भी ले आए। सुप्रीम कोर्ट ने भी बिलाखिर ये कहा जब इलेक्शन कमीशन, अब ये सारी जो सूरत हाल इस वक्त जो बन रही है ना अनवर इकबाल साहब और फौजी शाह साहब और सियार शमसी साहब, मैं आपसे भी इसी के बारे में कमेंट्स चाहूंगा कि लोग ये कह रहे हैं कि अब एस्टैब्लिशमेंट और हुकूमत एक पेज पर नहीं है, क्योंकि जब वो एक पेज पे थे आपने तो कहा कि बराह रास्त हुकूमतें लाके भी देख लिया, हमने जो डिक्टेटरशिप भी देखी सारा, और इस तरह की जो हुकूमतें हैं फौजी वो भी हमने देखी, कू भी देखे, सारा कुछ देखा, और हमने अब मौजूदा हुकूमत जो गैर बराह रास्त जो है वो भी हमने देख लिया, जिसके बारे में शुरू से कहा जा रहा है कि इट्स द प्रॉक्सी ऑफ एस्टैब्लिशमेंट। तो अब आप क्या समझते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट को इतनी बहुत सारी उंगलियां उठने के बाद, उनके बारे में बुरी बुरी बातें करने के बाद, अब क्या एस्टैब्लिशमेंट ने समझ लिया है कि हमारे खिलाफ लोग अब खुल्लम खुल्ला बात करते हैं, तो हमें अब अपनी इज्जत बचानी चाहिए? और ये दो बातें इस वक्त मैं कर रहा हूँ, उनको एहसास हो गया है हम इज्जत बचानी है, या उन्होंने कहा है कि वो हुकूमत के साथ एक पेज पर नहीं है जिसकी वजह से इस तरह के फैसले आ रहे हैं? जी मुनीर साहब, जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। बात ये कि इसके पीछे भी तो वही ख्वाहिश है ना, उस सफ़े पे उनका नाम मिटा के हमारा नाम लिखते हैं। तो ये कब तक ये सिलसिला चलेगा भाई? ये इस तरह जो करते रहेंगे आप तो फंसते भी रहेंगे आप। आपको ये समझना चाहिए कि एस्टेब्लिशमेंट ठीक है, पावरफुल है, अपनी जगह सब कुछ है, लेकिन मैं समझता हूँ कि इसमें हुकूमत का भी, अपोजिशन की हर पार्टी का फायदा है कि आप 5 साल इस हुकूमत को चलने दें। 5 साल के बाद इंतखाबात हों, फैसले इंतखाबात में हों। अगर इस्टेब्लिशमेंट के सफ़े से पीटीआई का नाम मिट गया है और इस्टेब्लिशमेंट कोई मूव करती है और किसी तरीके से ज़ाहिर है अदालत के जरिए या किसी और गैर पार्लिमानी तरीके से हटा देती है हुकूमत को, और उसके बाद फिर एक नई हुकूमत बना देती है, और उसके बाद तो फिर तो अपर हैंड फिर इस्टेब्लिशमेंट का ही रहा ना, फिर जमहूरियत तो फिर और मजीद पीछे चली गई। तो मैं समझता हूँ कि हमारी जमहूरी फोर्सेस को ये समझना चाहिए, एक रवैया डेवलप करना चाहिए कि 5 साल के इंतखाबात के बाद जो भी मुंतखब होगा, चाहे अच्छा होगा बुरा होगा, इंतखाबात धुंधले हों या अंधाधुंध हों, हम उसको मानेंगे और 5 साल से पहले किसी को नहीं हटाएंगे, और उसके 5 साल के बाद ही तब्दीली आएगी। अगर हम ये रवैया अपनाएंगे तो तब जमहूरियत चलेगी, वरना जमहूरियत नहीं चलेगी। हम जो हमारी जो ख्वाहिशें होती है ना कि इस्टेब्लिशमेंट, हम बज़ाहिर इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बयान दे रहे होते हैं, ख्वाहिश ये होती है कि इस्टेब्लिशमेंट अपनी जगह रहे, मगर जो उसने सिविलियन पार्टनर चुना है उस पार्टनर को हटा के हमें पार्टनर चुने। जी बिल्कुल ठीक। बिल्कुल वक्त प्रोग्राम कंक्लूड करने के करीब हो रहा है। मैं जल्दी से सियार शमसी साहब आपकी तरफ आना चाहता हूँ और आपसे भी पूछना चाहता हूँ कि शो ऑफ हैंड का नारा जो लगाया जा रहा है, बाज बातें इस तरह की भी आ रही हैं कि हुकूमत को मालूम है कि कुछ लोग जो हैं, जो उनके मेंबर्स हैं, जो कुछ पार्लियामेंटेरियंस हैं, वो उनके खड़े किए हुए जिनको उन्होंने सेनेट का टिकट दिया उनको वोट नहीं देंगे, क्योंकि एक खास ग्रुप हुकूमत के अंदर जिन्होंने पहले हुकूमत बनाने के लिए बारगेनिंग की थी और घोड़े खरीदे थे, अब वो घोड़े आगे तितर बितर होने वाले हैं। आपकी चिड़िया क्या कहती है इस हवाले से सियार शमसी साहब? देखिए जी, मैं समझता हूँ, आवाज थोड़ी सी जरा बढ़ाइएगा सर अपनी। जी, जो अभी गुफ्तगू हुई है, अभी आपने एक अनवर इकबाल साहब से बात करते हुए कहा था कि सर पे हाथ है या हाथ पे सर है। जी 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 जी। मैं बात करूंगा जब हाथ पे सर होता है। आपको याद होगा कि जब जनरल ज़िया-उल हक का ज़माना था और 8वीं तरमीम के ज़रिए और एक गैर जमाती इलेक्शन करवाए गए थे, तो उस वक्त 8वीं तरमीम की एक बहस चली थी कौमी असम्बली में कि ये होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए।
اور بالآخر وہ محمد خان جنیجو کی اسمبلی نے وہ 8ویں ترمیم منظور کر لی تھی، اور پھر ایک اس وقت کے ظہور احمد کارٹونسٹ تھے بہت شاندار، انہوں نے ایک کارٹون بنایا تھا جو اخبار میں چھایا ہوا تھا کہ انہوں نے اپنا سر اتار کے اپنے ہاتھوں پہ رکھا ہوا ہے اور سامنے جنرل ضیاء الحق کھڑے ہیں اور اس سر پہ 8ویں ترمیم لکھا ہوا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ماضی کی ایک ایسی یاد مجھے آج کے تک مجھے وہی پیچھا کرتی نظر آ رہی ہے کہ ہم نے ہمیشہ سر پہ ہاتھ نہیں رکھا، یا جو ادارے ہیں یا جو ایک اقدار ہوتی ہیں یا روایات کو آگے نہیں بڑھایا، بلکہ مجموعی طور پر اقتدار کی جنگ میں جو سیاستدان ہوتے ہیں وہ اپنا سر کاٹ کر ہاتھوں پہ رکھ کے پیش جب کرتے رہتے ہیں تو پھر دھند نہیں چھٹتی، اور ایسی دھند میں جب کبھی کبھی ایسے ہی یہ چھوٹے چھوٹے واقعات نظر آتے ہیں، مثلا ہم آج تعریف کر رہے ہیں الیکشن کمیشن کی کہ ایک اوپن ایک فیصلہ ہوا، وہاں ایک وائلیشنز ہوئی، الیکشن کمیشن نے ایک اپنا فیصلہ کیا اور اس کو کالعدم قرار دیا، ایک اچھی بات ہوئی، ہم نے اس کو اچھا کہہ دیا۔ سپریم کورٹ میں آج ایک پورے مہینے کے بعد چیف جسٹس صاحب نے آخر میں جا کر کہا کہ یہ تو اچھا، اگر آئین میں ایسا ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ بات یہ ہے کہ ایک مہینے سے جو ایک شرح دستور پر جو بحث ہو رہی تھی، وہاں تو نہ وہ آئین پر ہو رہی تھی، نہ آئین کی روح پر ہو رہی تھی، نہ جمہوریت کی جو طریقہ کار ہے اس پر ہو رہی تھی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ جو چھوٹے چھوٹے دیے جلے ہیں، ان پر ان کو کا خیر مقدم کرتے ہوئے مزید دیے جلانے کی ضرورت ہے، اور میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ جمہوریت اسی وقت مضبوط ہوگی جب تمام ایک مجموعی رویے بدلیں گے۔ وہ رویے کب بدلتے ہیں؟ ہاتھ رکھنے والے یا ہاتھ پہ سر رکھنے والے جو رویے ہیں وہ کب چھٹیں گے، وہ میں اس پہ سم اپ کروں گا اسی وقت ہوں گے کہ جمہور جب مضبوط ہوگی، جب جمہور مضبوط ہوگی تو ہر چیز کا دفاع بھی ہوگا، آئین کا دفاع بھی ہوگا۔ جی فضل شاہ صاحب، جلدی سے میں آپ کی طرف آ رہا ہوں، آپ اس کو ذرا کنکلوڈ کیجئے گا کہ ظاہر ہے کہ جب تک ادارے سسٹم پر ہاتھ نہیں رکھیں گے سسٹم مضبوط نہیں ہوگا، اور جب تک ہاتھوں کے اوپر سر رکھ کر پیش کیے جائیں گے تو اس سے جو انارکی پھیلتی ہے وہ ہم نے پچھلے 20 25 30 سال میں کم از کم میں نے تو بچپن سے لے کے 55 تک اپنی یہ صورتحال دیکھی ہے۔ فضل شاہ صاحب جلدی سے اس کو ریپ اپ کیجئے جو اس وقت صورتحال چل رہی ہے۔ میں سمپل سی بات یہ کہوں گی کہ ہمیں دیکھنا یہ چاہیے، یہ جو ابھی مختلف اوقات میں مختلف الائنس بنتے رہے ہیں، مختلف تحریک بھی چلتی رہی ہیں، لیکن ابھی جو پی ٹی ایم کا آغاز تھا اس میں فرسٹ ٹائم ہم نے یہ دیکھا، وہ الگ بات ہے کہ آنے والا نتیجہ کیا نکلتا ہے، لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ انہوں نے ڈائریکٹ اداروں کو ٹارگٹ کیا اور عوام میں یہ ایک شعور دے دیا کہ ادارے جو مداخلت جب کرتے ہیں تو جمہوریت کے لیے کیا پرابلمز بنتے ہیں۔ تو میں نے آپ ہی کے پروگرام میں کئی دفعہ کہا کہ اب اداروں کی ذمہ داری بن گئی ہے کہ وہ اپنی ساکھ کو عوام میں کس طرح رکھتے ہیں، کیونکہ ادارے مضبوط ہونا بہت ضروری ہوتے ہیں، کوئی بھی ادارہ جو ہے وہ اس ملک کے لیے بہت ناگزیر ہے اور بہت ہی ضروری ہوتا ہے، لیکن اب اداروں پہ ذمہ داری جو ہے وہ پڑ چکی ہے۔ اب اس وقت جو ہم بات کر رہے ہیں تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس میں ہمیں جو پی ڈی ایم کی موومنٹ ہے وہ اگر ظاہر ہے کہ اداروں نے اپنی گیم کرتے ہوئے فار دا ٹائم بینگ اپنا وہ اپنے آپ کو بچا کے ایک دفعہ وہ انہوں نے پھر موومنٹ کو مڈ میں چھوڑ دیا ہے اور جس طرف جانا چاہیے تھا شاید اس انتہا پہ نہیں جا سکے، تو یہ اداروں کی اس وقت کامیابی مجھے دکھائی دیتی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہرحال وہ میسج جو تھا وہ پی ڈی ایم نے دیا ہے اور اس کے اثرات جو ہیں وہ ہمیں دکھائی دے رہے ہیں، چاہے الیکشن کمیشن ہو، چاہے اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بات کرتے ہیں سپریم کورٹ، اور اس کے ساتھ ہمیں یہ بھی جو ہے بات اس کو بھی نظر انداز نہیں کر سکتے کہ وہ ادارہ جس کی بار بار اسٹیبلشمنٹ کے نام پہ بات کی جاتی ہے، بہت سے نام اس کو دیے جاتے ہیں، وہاں بھی اب آپ نے یہ دیکھا کہ آئی ایس پی آر نے 2 دفعہ نہ صرف یہ واضح کیا کہ ان کا سیاست سے تعلق نہیں ہے، اور تیسری دفعہ یہ ہوا کہ جب پریس کانفرنس ہوئی تو کوئی بھی پولیٹیکل سوال انہوں نے نہیں لیا۔ تو یہ 3 ادارے جو ظاہر ہے کہ ہمارے سامنے اس وقت آئے ہیں، میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتی ہوں کہ پی ڈی ایم کی موومنٹ اختلاف کر سکتے ہیں آپ، لیکن اس نے
ایک چیز ضرور کی ہے کہ ڈائریکٹ اداروں کو تھوڑا سا ہلایا ہے، اور اس کا ابھی میں سمجھتی ہوں کہ یہ تحریک آگے مضبوط ہوتی اور آگے بڑھتی تو شاید آنے والے وقت میں بھی ادارے اپنے اپنے مزید پابند ہو جاتے. شکریہ. اب فار دا ٹائم بینگ تو وہ کچھ پابندی دکھا رہے ہیں اور یہ آ، بہت ہی بہتر ہوگا. جی بہت شکریہ. ادارے مضبوط ہونے چاہیے اور اداروں کو اپنے اپنے جو مینڈیٹ ہیں اس کے اندر کام کرنا چاہیے. اگر سارے ادارے اپنے اپنے مینڈیٹ کے مطابق کام کریں گے تو سسٹم فیصلہ جو ہے مضبوط ہوگا. انور اقبال صاحب، اب میرا خیال ہے کہ ایک جملہ فیصلہ جو ہے جمہور کرے. بالکل فیصلہ جمہور کرے، بالکل صحیح. اور جمہور کے یہ علاوہ کوئی فیصلہ عوام کا فیصلہ ہونا چاہیے اور پارلیمنٹ کا فیصلہ ہونا چاہیے. اور جہاں تک فوزیہ شاہ صاحبہ اور باقی ہمارے سیار شمسی صاحب اور انور اقبال صاحب بات کرتے ہیں کہ کبھی بھی پی ڈی ایم کے جو رہنما ہیں انہوں نے سسٹم کو لپیٹنے کی بات نہیں کی. انہوں نے کہا کہ جن کو حکومت کرنی ہے وہی حکومت کریں اور ایکسٹرنل انٹرفیرنس نہ ہو. اس کے ساتھ فوزیہ شاہ صاحبہ آپ کا شکریہ، آپ نے ہمیں اسلام آباد سے جوائن کیا. سیار شمسی صاحب آپ کا بھی شکریہ، آپ نے ہمیں اسلام آباد سے جوائن کیا. انور اقبال صاحب آپ کا شکریہ، آپ نے واشنگٹن سے ہمیں جوائن کرتے ہیں صبح صبح جب آپ کا ناشتے کا وقت ہوتا ہے. اور ناظرین آپ کا بھی شکریہ، آپ ہمارے پروگرام کو دیکھتے ہیں اور انشاءاللہ آپ کی تجاویز کے ساتھ اس پروگرام کو زیادہ بہتر طور پر پیش کرنے کی ہم اس وقت جستجو اور کوشش میں لگے ہوئے ہیں. اجازت دیجیے، کل کچھ مزید موضوعات کے ساتھ آپ سے ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.